जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं जी डॉक्टर शफीउल्लाह खान और आप देख रहे हैं अलसेफ होमियो। दोस्तों, 1869 में डार्विन की एक थ्योरी ने बहुत शोहरत हासिल की और उस थ्योरी का जो मेन थीम था वो ये था कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट एंड रेस्ट विल बी वेप्ट आउट, जिसका आम सादा अल्फाज में मफहूम ये बनता है कि इस कुर्रा अर्ज पर जितने भी जानदार हैं सिर्फ वही जिंदा रहेंगे जो अपनी बका की जंग लड़ सकें। ये बात मैंने इसलिए की कि चूंकि हमें भी आजकल अपनी बका की जंग लड़नी पड़ रही है। कोरोना और इसका ये नया वेरिएंट आ गया है, दैट इज ओमिक्रॉन। तो इस सिलसिले में भी यही मंतक सही बैठती है कि जिन इंसानों का इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होगा वही इस कोरोना और इसके जो डिफरेंट वेरिएंट्स हैं और ये ताज़ा तरीन वेरिएंट जो है ओमिक्रॉन, इससे बच सकते हैं। दोस्तों, आज इस पर बात करेंगे, लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को मिलती रहें। और ये वीडियो स्किप ना करें, देखें मुकम्मल ताकि आपको तमाम बुनियादी नुक्ते समझ में आ जाएं। कोरोना का ये जो नया वेरिएंट आया है ओमिक्रॉन, ये इसका पहला केस नवंबर 2021 में सामने आया और उसके बाद ये बहुत रैपिडली फैलना शुरू हुआ और इवन तमाम जो बड़े डेवलप मुल्क हैं उधर भी इसने काफ़ी लोगों को इन्फेक्ट किया और ये रेशो डे बाय डे बढ़ रही है। जैसे पाकिस्तान में राउंड अबाउट 900 अभी तक इन पेशेंट की रेशो है जो ओमिक्रॉन पॉजिटिव हैं। तो इसकी एक वजह तो ये भी है कि ओमिक्रॉन के जो अलामात हैं वो बिल्कुल आम फ्लू की तरह हैं। अगर किसी को हो जाए तो इससे थोड़ा लाइटली लेता है कि भाई आम फ्लू सी मुझे शिकायत हुई है, तो ना वो एसओपीज पर अमल करता है, ना घर में ना बाहर काम वाली जगह पर, जिसकी वजह से इसका फैलाव तेज हो गया है। और ख़ुद ये है भी म्यूटेंट। म्यूटेंट ये होता है कि वो अपने जो आबा व अजदाद होते हैं उससे इसमें सलाहियतें ज़्यादा होती हैं, तेज़ी ज़्यादा होती है और मतलब यानी माहौल के मुताबिक ये अपने आप को ढाल लेता है। दोस्तों, जो डेल्टा वेरिएंट था उसका जो टारगेटेड एरिया था वो लोअर रिस्पायरेटरी ट्रैक था। ओमिक्रॉन जो वेरिएंट है इसका जो टारगेटेड एरिया है वो अपर रिस्पायरेटरी ट्रैक है। तो डब्ल्यूएचओ के चार्ट के मुताबिक जो अभी तक अलामात हमारे सामने आई हैं और रिसर्चर्स ने उसको देखा है, तो वही अलामात मैं यहाँ आप लोगों को बता देता हूँ क्योंकि ये हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि सिर्फ यही अलामात है, क्योंकि रिसर्च अभी तक जारी है और महीना 2-3 महीने में बाद शायद हमें और भी कोरोना कि जो ये नई वेरिएंट है ओमिक्रॉन के और भी हमें अलामात देखने में मिले। लेकिन फ़िलहाल मैं आपको वो बताऊंगा जो अभी तक काफ़ी मतलब लोगों के नज़र में है और रिसर्चर ने अक्सरियत केसेस में इन अलामात को पाया है। तो इन अलामात में रनी नोज़ होता है, यानी नाक का बहना, गला ख़राब होता है जिसे स्क्रैची थ्रोट कहते हैं, साथ में थोड़ी कफ भी होगी, अगर थ्रोट में मसला होता है तो कफ भी होती है, सर दर्द होता है, माइल्ड टू मॉडरेट बुखार होता है, साथ में थकान होती है, छींकें होती हैं, कंजेशन होता है। और बाज़ साउथ अफ्रीकन जो रिसर्चर्स हैं वो कहते हैं कि थोड़े से केसेस में जो ओमिक्रॉन पॉजिटिव थे उनमें हमने मतली के की शिकायत, साथ में भूख का मर जाना। तो दोस्तों, ये अलामात तो हो गई। तो जैसे मैंने वीडियो के स्टार्ट में आपको कहा कि हम में से वो ही लोग इस बीमारी से बच सकते हैं जिनका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होगा। इस वीडियो में मैं आपको वो प्रिकॉशनरी मेडिसिन भी बताऊंगा कि जिससे आप ये जो नया वेरिएंट है ओमिक्रॉन से बच भी सकें
یعنی آپ کا امیون سسٹم اتنا اسٹرانگ ہو کہ آپ پر اس کا اثر ہی نہ ہو، اگر ہو بھی تو بہت مائلڈ سا ہو. کیونکہ ہاں ان پیشنٹ میں یہ پرابلم ہو سکتا ہے جو بیچارے امینو کمپرومائز ہوں، یا بہت عرصے سے ڈائبٹیز ہوں، یا ہارٹ کی پرابلم ہو، بوڑھے ہوں، کمزور ہوں، یا بچے ہوں جن کا امیون سسٹم بہت زیادہ کمزور ہوتا ہے. اور اس کے بارے میں یہ جو ویریانٹ اومیکرون ہے وہ تو ویسے بھی کہا جا رہا ہے کہ اس میں بچے زیادہ سفر ہوں گے. تو جی دوستو، تو اب ہم چلتے ہیں اپنے ان میڈیسنز کی طرف جو ہمارے امیون سسٹم کو بوسٹ اپ کرے گا. پہلی میڈیسن جو ہے وہ انفلوئنزیم 1M ہے. یہ صرف ایک بار استعمال کرنی ہے، یعنی 2 قطرے صبح ناشتے سے پہلے زبان پر ڈال لیں، اور جس روز آپ یہ استعمال کریں گے اس روز کوئی اور دوائی پھر آپ استعمال نہیں کریں گے. دوسرے دن سے آرسینک ایلبم 30 آپ لوگوں نے لینا ہے صبح ناشتے سے پہلے 2 قطرے زبان پہ. اور رات کو میں ایک کمبینیشن آپ کو سمجھاؤں گا مدر ٹینکچر کا جو آپ کے امیون سسٹم کو بوسٹ اپ کرے گا. تو رات میں 20 قطرے ہاف کپ آف نیم گرم پانی میں آپ وہ لیں گے رات کے کھانے سے پہلے. تو چلتے ہیں اور سیکھتے ہیں کہ وہ کمبینیشن کیسے آپ لوگ اپنے گھر میں خود بنا سکتے ہیں. چلتے ہیں چارٹ کی طرف. اس میں جی پہلی میڈیسن جو ہے وہ ٹینوسپورا کارڈیفولیا ہے. دوسری میڈیسن جو ہے وہ ایزڈی ریکارڈا انڈیکا ہے کیو. تیسری میڈیسن اگنیشیا ہے. چوتھی اسواگاندا ہے. پانچویں اوسیمم سینکٹم ہے کیو میں. اور آخری میڈیسن جو ہے وہ زنجبار کیو ہے. دوستو آپ لوگوں نے کسی سٹور والے سے، ہومیوپیتھک کا جو سٹور ہوتا ہے وہاں سے آپ 60 ml کی خالی باٹل لیں، اور یہ جتنی ایمٹی میں نے آپ کو بتائی ہیں سب سے 5 ml لے کر اس بڑی باٹل میں ڈال لیں. اس کے بعد 10 مضبوط جھٹکے اس طرح اس کو دیں تو آپ کا امیون بوسٹر ایمٹی کمبینیشن تیار ہو گیا ہے. ہر رات کو کھانے سے پہلے 20 قطرے آدھے کپ نیم گرم پانی میں آپ اس کو کھانے سے پہلے لیں، اور آپ کا امیون سسٹم بوسٹ رہے گا. آپ ہر قسم کی بیماریوں کے لیے مضبوط ہو جائیں گے. اور یہ جتنی ایمٹی میں نے آپ کو بتائی ہیں اس کے لنکس ڈسکرپشن میں ہیں. اگر آپ دیکھنا چاہیں کہ یہ کتنے ایفیکٹیو ہیں تو وہ آپ کو ادھر پتہ چل جائے گا. کیونکہ اگر میں یہاں ایک ایک آپ کو بتاؤں گا تو ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی. تو اللہ نہ کرے اگر کسی پیشنٹ کو اومیکرون ہو گیا تو بھی گھبرانے کی کوئی بات نہیں. اپنے ہی نزدیکی کسی ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے پاس SOPs پر عمل کرتے ہوئے چلے جائیں، یعنی ماسک لگا لیں، ان سے 1 میٹر کا فاصلہ رکھیں اور اپنے علامات اس کو بتا دیں. اس کے بعد آپ کو وہ علامات کے مطابق دوائی دے دیں گے، اور گھر آ کر 7 to 10 days اپنے آپ کو ایک کمرے میں آئسولیٹ کر دیں اور وہ دوائی استعمال کریں. انشاءاللہ 7 سے 10 دن میں جب آپ کمرے سے نکلیں گے تو آپ کی تمام علامات ختم ہو چکی ہوں گی. یہ بات نہیں ہے، ہومیوپیتھک میں علامات کے مطابق بہترین ادویات موجود ہیں. تو دوستو یہاں میں ایک چیز اور بھی ایڈ کرتا چلوں. جس طرح میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ اپر ریسپیریٹری ٹریک انفیکٹ ہوتا ہے ویریانٹ اومیکرون میں، تو اس میں آپ یہ بھی کریں کہ ہر رات کو آپ نمک کے پانی والے یعنی گرم پانی لیں، اس میں نمک ڈالیں اور اس سے غرارے بھی کریں اور وہی پانی ناک میں بھی چڑھائیں. تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کا جو اپر ریسپیریٹری ٹریک ہوگا رات سونے سے پہلے یہ بالکل ہائیجینک ہو جائے گا، یعنی صاف ستھرا ہو جائے گا، اور آپ کو کوئی بھی اپر ریسپیریٹری ٹریک کا پرابلم نہیں ہوگا. ساتھ میں دوستو آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ میں آپ لوگوں کو فوڈ ٹپ دیتا ہوں. تو فوڈ ٹپ میں سردیاں ہیں اور سٹرس فروٹ بہت زیادہ ہیں اویلیبل ہیں، تو آپ سٹرس فروٹ زیادہ کھائیں. اور نیچے ڈسکرپشن میں لنک بھی دے دوں گا کہ اس میں آپ
وہ فوڈ دیکھ سکتے ہیں جو آپ کے امیون سسٹم کو بوسٹ کر سکتے ہیں۔ آخری بات یہ ہے کہ جو ایس او پیز WHO نے ہمیں بتائی ہیں اس پر بھی سختی سے عمل کریں، جو ہماری گورنمنٹس بتا رہی ہیں ایس او پیز ان پر بھی سختی سے عمل کریں، کیونکہ کسی نے سچ کہا ہے کہ احتیاط علاج سے بہتر ہے۔ تو احتیاط کریں، اپنے آپ کو، بچوں کو، فیملی کو، اپنے سراؤنڈنگ جو آپ کے سرکل میں جو لوگ ہیں ان کو، تو سب کے لیے آپ یہ اگر آپ ایس او پیز پر چلیں گے تو سب کو اس بیماری سے بچنا آسان ہو جائے گا۔ دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں اور فرینڈ اینڈ فیملی ممبرز کے ساتھ اس کو شیئر کر دیں تاکہ ان کو بھی یہ مفید معلومات مل سکیں۔ ملتے ہیں کسی ایسی ہی اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔